जीसस लाइव टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन पर सलामती हो। मैं मकबूल सादिक खोखर आज यहाँ पे मौजूद हूँ हैदराबाद में चर्च ऑफ पाकिस्तान में, और अभी मैं हमारे बहुत बड़े मजहबी रहनुमा हमारे खादम जो हैं रेवरेंड डॉक्टर डैनियल फयाज अभी आपसे कलाम शेयर करेंगे। उस कलाम को आप सुन के बरकत हासिल कीजिए और दूसरों तक भी इस कलाम को शेयर कीजिए ताकि वो भी इस कलाम को सुने और बरकत हासिल करें। थैंक यू। मेरा नाम पादरी डॉक्टर डैनियल फयाज है और मैं हैदराबाद डायसिस चर्च ऑफ पाकिस्तान का डायसिसन सेक्रेटरी और डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट हैदराबाद रीजन हूँ। मैं जीसस लाइव टीवी के तवस्सुत से तमाम व्यूअर का दिली तौर पर मशकूर हूँ और आज आपके सामने कलाम मुक़द्दस में से एक उन्वान के तहत खुदा का पाक कलाम पेश कर रहा हूँ। और आज के कलाम का मज़मून है खुशी की नवीद। मैं यिर्मयाह नबी के सहीफ़ा से चंद आयात कलाम हक से पढ़ना चाहता हूँ जो इंतहाई ज़रूरी है। यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा उसका 9वां बाब, माफ़ कीजिए 8वां बाब और उसकी 21वीं आयत में लिखा है, अपनी बिन्ते कौम की शकिस्तगी के सबब से मैं शकिस्ता हाल हुआ हूँ, मैं कुढ़ता रहता हूँ, हैरत ने मुझे दबा लिया। क्या जिलाद में रोगने बलसान नहीं? क्या वहाँ कोई तबीब नहीं? मेरी बिन्ते कौम क्यों शिफा नहीं पाती? यिर्मयाह नबी एक ऐसा नबी है जिसको वीपिंग प्रॉफिट के नाम से याद किया जाता है, और ये वो नबी है जो काहिनों के ख़ानदान से है और जिसने बराह रास्त यहूदा की तारीख के आखिरी 40 सालों से मुतल्लिक नबूवत की, खुदा का पाक कलाम पेश किया और बनी इसराइल जो खुदा की राहों से भटक गए उनको ये पैगाम देना चाहता है कि अगर तुम खुदा की नज़दीकी, ऐ यहूदा के लोगों, अगर तुम खुदा की नज़दीकी और खुदा की कुर्बत नहीं पाओगे तो खुदा की अदालत तुम्हारे ऊपर आएगी। और फिर उसके साथ साथ ये नबी खुदा का कलाम पेश करते हुए आने वाले वक्त के लिए खुदावंद यीशु मसीह को बहैसियत उम्मीद के तौर पर भी अपने इस सहीफा के अंदर पेश करता है। यहाँ पर जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है कि क्या जिलाद में रोगने बलसान नहीं? क्या कोई तबीब नहीं? मेरी बिन्ते कौम क्यों शिफा नहीं पाती? जिलाद, कोहे जिलाद एक सिलसिला, पहाड़ी सिलसिला है, एक पहाड़ का नाम है जिलाद। और फिर उसके साथ साथ रोगने बलसान, बलसान एक दरख्त है और बलसान के अंदर से एक रोगन, एक तेल निकलता है जिसको यहाँ पर रोगने बलसान का नाम दिया जाता है। जैसे हमारे यहाँ बड़ का दरख्त है, हम एक कील लगाते हैं तो दूध रसना शुरू हो जाता है। बलसान के अंदर भी बाकायदा जब कोई कील ठोंकते थे तो रोगन यानी तेल जो है वो बाहर निकलना शुरू हो जाता था, जो उस ज़माने में कैंसर के मर्ज के लिए, बीमारों के लिए एक बहुत बड़ा आला अक्सीर समझा जाता था। और नबी ने ये देखा कि कौम बीमार है गुनाह के सबब से, कौम खुदा के साथ चल नहीं रही, खुदा के आकाम को उन्होंने तर्क कर दिया है और वो काम जो खुदा के नज़दीक मकरूह हैं, वो काम जो खुदा के नज़दीक भले नहीं, वो उन्होंने करना शुरू कर दिए हैं। तो नबी रोता है अपनी कौम की हालत जार पर और फिर मांगे दहल कहता है, अपनी बिन्ते कौम की शकिस्तगी के सबब से मैं शकिस्ता हाल हुआ हूँ, मैं कुढ़ता रहता हूँ कि सारे वसाइल मौजूद है, खुदा भी मौजूद है, अक्सीर भी मौजूद है और खुदा का कलाम भी मौजूद है और शिफा देने वाला भी मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद भी बने इसराइल गुनाह जैसे मोजी मर्ज का शिकार है। तो लिखा, क्या वहाँ कोई तबीब नहीं? ये रोगने बलसान भी मौजूद है, कोई जिलाद भी मौजूद है, क्या वहाँ कोई तबीब नहीं जो बीमारों का इलाज कर सके?
میری بنت قوم کیوں شفا نہیں پاتی؟ اصل میں نبی کے بیان کرنے کا مدعا یہ ہے کہ شافی بھی موجود ہے، طبیب بھی موجود ہے، علاج بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بنی اسرائیل قوم بیمار ہے، وہ خدا سے دور ہے۔ اور میں ان آیات کا تعلق نئے عہد نامہ کے ساتھ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ کوہ جلاد کو میں کوہ کلوری سے تشبیہ دینا چاہتا ہوں۔ کوہ کلوری جس کے جہاں پر میرا اور آپ کا خداوند یسوع مسیح ناصری ہمارے گناہوں اور ہماری بیماریوں کے لیے قربان ہوا، اور کوہ جلاد کے ساتھ ساتھ روغن بلسان کو میں یسوع کے لہو سے تشبیہ دینا چاہتا ہوں کہ جب وہ کوہ کلوری پر تھا، جب وہ صلیب پر تھا، تو اس کے بدن سے جب انہوں نے پھالا مارا، جب اس نے کیل ٹھوکے گئے، تو یسوع کا پاک لہو ہم گناہ گار انسانوں کی شفا کے لیے بہا۔ لیکن آج بھی خدا ہم سے شکوہ کرتا ہے، یسوع کا کفارہ ہمارے گناہوں کے لیے، یسوع کا لہو ہمارے گناہوں کے لیے جو بہہ گیا، اور اس کا لہو ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرتا ہے، اور خدا کا طبیب بھی موجود ہے، شافی بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انسان گناہ کی حالت میں مر رہا ہے۔ اور اس لیے کلام فرماتا ہے، کیا کوئی طبیب نہیں؟ میری بنت قوم کیوں شفا نہیں پاتی؟ اور یہاں پر آج خدا کا کلام، بے شک خدا کا کلام جو سچا و برحق ہے، لا خطا ہے، وہ بیان فرماتا ہے کہ شافی ہونے کے باوجود بھی ہم گناہ کے مرض سے آزاد نہیں ہو سکے۔ تو کلام فرماتا ہے آج ہی قبولیت کا دن ہے، آج ہی نجات کا دن ہے۔ اگر تم خدا کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو، جیسے بنی اسرائیل نے مریبہ میں اور مسا میں اپنے دلوں کو سخت کیا اور خداوند کی طرف رجوع نہ لائے۔ اس لیے کلام میں لکھا ہے، جب تم اس کی آواز کے شنوا ہو تو خداوند کی طرف رجوع لائے۔ اس دکھ کی گھڑی میں، کرونا جیسے مرض کے خوف کے نیچے ہم دبے ہیں، گناہ کے خوف میں دبے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، ہم شاید مذہبی بنتے جا رہے ہیں، ہم شاید نمان کوڑی کی طرح بڑا خوبصورت لباس زیب تن کیے ہوئے، وہ لباس مذہبی بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایک المیہ یہ ہے کہ اس لباس کے اندر جو انسان ہے وہ کوڑ سے بھرا ہوا ہے، گناہ سے بھرا ہوا ہے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ اس کو زمین کا بھی اختیار ہے، اس کو آسمان کا بھی اختیار ہے، اس کو پاتال کا بھی اختیار ہے، اس کو موت پر بھی اختیار ہے، اس کو بیماری پر بھی اختیار ہے، اور اس کو تمام چیزوں پر اختیار ہے۔ لازر مر گیا، اس نے لازر کو کہا، لازر قبر سے باہر آ۔ بیمار عورت جس کی جو امید کھو چکی تھی، خداوند یسوع مسیح نے اس کو شفا بخشی۔ اور سامری عورت، اس کے بارے میں وہ تو سوچتی تھی کہ پتہ نہیں میرا ٹھکانہ کہاں ہوگا، خداوند نے اس کو بھی اپنے پیچھے آنے کو کہا، اور جتنے اس کے پیچھے آئے تو خدا نے ان کو زندگی بخشی، شفا بخشی۔ میرے بھائی اور بہنوں، میں آج کلام مقدس سے آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں۔ کیا جلاد میں روغن بلسان نہیں؟ کیا کوئی طبیب نہیں؟ میری بنت قوم کیوں شفا نہیں پاتی؟ اور آج خدا کا کلام بھی یہی فرمانا ہے کہ یسوع ہمارا شافی ہے، اس کے پاس آؤ، اس کے پاس آؤ۔ اور جب کوڑی آئے تو اس نے کوڑیوں کو پاک صاف کیا، جب مردے آئے انہوں نے مردوں کو زندہ کیا، جب 38 برس کے بیمار آئے اپنے 38 برس کے بیمار کو شفا بخشی، اور جب دنیا کے ٹھکرائے ہوئے لوگ آئے جن کو شریعت نے بھی کہا اس کو پتھر مار مار کر سنسار کر دیا جائے، لیکن میرے اور آپ کے ناصری نے کہا، جا بیٹی سلامت چلی جا، آئندہ گناہ نہ کرنا، کیونکہ خدا کا فضل گناہ گار انسان کے لیے کافی ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہمیں اس کے قدموں میں آنے کی ضرورت ہے، اس کے حضور میں آنے کی ضرورت ہے، اسے اپنی زندگی کا مالک اور خداوند ماننے کی ضرورت ہے، تو بے شک ہم بیماری اس موذی مرض جیسی وبا سے شفا پائیں گے۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام میں۔